Please subscribe our channel. Assalamu alaikum nazreen. امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اس پاک رب جلیل کی رحمت کے سائے تلے ہوں گے. آپ تمام دیکھنے والے ناظرین کو آپ کے پسندیدہ چینل اسلامی قدم میں خوش آمدید کہتا ہوں. ناظرین, آج ہم جس عمل, وظیفے یا ورد کے حوالے سے بات کریں گے وہ امیر ہونے کا, دولت مند ہونے کا وظیفہ ہے. جی ہاں ناظرین, آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے رزق میں اضافہ ہو, آپ دولت مند ہو جائیں, امیر ہو جائیں, آج ہم آپ کو اس کا مجرب وظیفہ بتائیں گے, مجرب عمل بتائیں گے جس کے کرنے سے انشاءاللہ بہت جلد آپ کی دولت میں اضافہ ہوگا اور اس کے حلال آپ کو نصیب ہوگا. ناظرین, عمل کی جانب جانے سے پہلے اس کی اجازت کے حوالے سے بتا دیتا ہوں. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے چینل سے جتنے بھی وظائف آپ کو بتائے جاتے ہیں اس کی اجازت عام ہوتی ہے, یعنی ہر شخص وہ عمل کر سکتا ہے. اسی طرح یہ عمل بھی ہر عام اور خاص شخص کر سکتا ہے, اس کے لیے خصوصی اجازت کی ضرورت نہیں ہے. آئیے ناظرین عمل کی جانب چلتے ہیں. ناظرین, عمل اللہ تبارک تعالیٰ کا اسم مبارک ہے یا وہابو, اس پر مشتمل ہے, جس کے معنی ہیں بہت زیادہ عطا کرنے والا. ناظرین, آپ نے 41 دن یہ عمل کرنا ہے. کوشش کریں 41 دن کوئی ناغا نہ ہو, اگر کوئی ناغا ہو بھی جائے تو وہ دن بعد میں پورے کر لیں. طریقہ کار کیا ہے کہ روزانہ باوضو ہو کر پہلے آپ نے 51 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے, یعنی 51 مرتبہ. اس کے بعد 1100 مرتبہ یا وہابو کا ورد کرنا ہے, پھر آخر میں دوبارہ 51 مرتبہ یعنی 51 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے. کوئی بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں, بے شک درود پاک درود ابراہیمی پڑھ لیں جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں, کوئی بھی درود آپ پڑھ سکتے ہیں. اول اور آخر 51 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 1100 مرتبہ آپ نے یا وہابو کا ورد کرنا ہے اور 41 دن تک اس عمل کو جاری رکھنا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں بے تحاشا اضافہ ہوگا, آپ دولت مند ہوں گے, امیر ہوں گے اور اس کے حلال اللہ کی جانب سے آپ کو نصیب ہوگا. امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر لازمی کیجیے گا. شیئر لازمی کیا کریں, دوسروں تک اچھی بات لازمی پہنچایا کریں, کیونکہ دوسروں تک اچھی بات پہنچانا صدقہ جاریہ ہے. پلیز ہمارے چینل اسلامک ادب کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا. بہت شکریہ, اللہ حافظ.